बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पाँचवीं तख्ती पढ़ रहे हैं नूरानी कायदे की। नूरानी कायदे की तरतीब के हिसाब से हरकात की तख्ती है, उसके बाद फिर तनवीन की तख्ती है और फिर इन दोनों तख्तियों की एक तख्ती में पूरी मश्क है। तो यहाँ जबकि ऐसा है कि हरकात पढ़ने के बाद फिर हरकात की मश्क है और फिर उसके बाद तनवीन है और फिर तनवीन की अलग से मश्क है। ये ज़्यादा बेहतर है इसलिए कि हरकात की अलग मश्क हो जाती है और जब तक हरकात की मश्क ना हो और तनवीन की मश्क ना हो अलग से, तो फिर जो है ना बच्चों को ये चीज़ें याद नहीं रहती और ना ही कायदे का जो मकसद है बुनियादी पहचान वो दुरुस्त होती है। तो आज इंशाल्लाह हम हरकात की मश्क करवाएंगे। लेकिन जब भी बच्चों से इम्तिहान लेना हो, जब बच्चों को आप हरकात वाली तख्ती पढ़ा दें तो फिर उसके बाद आपने बच्चों से ख़ुद ये कहलवाना है। अगर बच्चे ये अदा कर सके, इसको कह सके, इसकी अदायगी कर सके, इनको जोड़ सके, तो समझ ले कि आपकी पिछली मेहनत ठीक थी। लेकिन अगर बच्चे इसको खुद से ना जोड़ सके और वो इसको नहीं पढ़ सकते तो समझ ले कि आपकी पिछली मेहनत सही नहीं थी। आप दोबारा हरकात की तख्ती पे जाइए या फिर आप मुफरदात की तख्ती पे जाइए या मुरक्कबात की तख्ती पे जाइए और दोबारा वही से शुरू करवा दें, क्योंकि इसकी पूरी बुनियाद गुज़िश्ता तमाम तख्तियों के ऊपर है। अब हरकात की दो तरीक़े हैं पढ़ाने के उमूमन हमारे कुर्रा हजरात के यहाँ। बास कुर्रा हजरात हरकात को में से हर हरकत को अलग पढ़ते हैं और बाद इसको मिला के पढ़ते हैं, जिस तरह हमने पिछली बार बताया। अब देखिए, इसको हम रवा भी पढ़ाएंगे और इसके हिज्जे भी करवाएंगे। रवा और हिज्जों में वही मेयार होना चाहिए जो तख्ती नंबर 1 मुफरदात में हमारा मेयार था कि हुरूफ को खींच कर पढ़ेंगे, हुरूफ की अदायगी साफ़ होनी चाहिए। ज़ाल ज़बर ज़, काफ ज़बर का, ज़का, रा ज़बर रा, ज़करा, आगे वक्फ, ज़कर, आइन ज़बर आ, दाल ज़बर दा, आदा, लाम ज़बर ला, आदला, आगे वक्फ, आदल, आइन ज़बर आ, लाम ज़ेर ली, आली, मीम ज़बर मा, अलीमा, आगे वक्फ, आलिम, वाव ज़बर व, रा ज़ेर री, वरी, सा ज़बर सा, वरीसा, आगे वक्फ, वरिस, रा पेश रू, सीन पेश सु, रुसु, रुसु, लाम ज़बर ला, रुसुला, आगे वक्फ, रुसुल। अब ये आप एक लाइन बच्चों से आप इस तरह उनसे पढ़वाएंगे कि आप उनसे कहेंगे ज़ाल ज़बरदा आपने पिछली तख्ती में पढ़ा है और ज़ाल को आपने तख्ती नंबर 1 मुफरदात में भी पढ़ा है। जब ज़ाल इसको पहचान ले तो समझ जाए कि आपने तख्ती नंबर 1 सही पढ़ाई है और बच्चा उसको पहचान गया। फिर काफ की पहचान कराएंगे, फिर रा की पहचान कराएंगे अलग अलग से। फिर जब इन तीनों के ऊपर ज़बर हो तो इन तीनों को कैसे मिलाते हैं ये आप उनसे पूछ लेंगे। अगर बच्चा इसको मिला ले तो समझ जाए कि बच्चे ने मेहनत की है और आपकी मेहनत काम पर आई है। गईन पेश गु, फा ज़ेर फी, गुफी, रा ज़बर रा, गुफीरा, आगे वक्फ, गुफीर, हमज़ा ज़बर अ, मीम ज़ेर मी, अमी, नून ज़बर न, अमीना, आगे वक्फ, अमीन, रा ज़बर रा, फा ज़बर फा, रफ़ा, आइन ज़बर आ, रफ़ा, आगे वक्फ, रफ़ा, हमज़ा ज़ेर ई, रा ज़बर रा, इरा, मीम ज़बर मा, इरामा, आगे वक्फ, इरम, नून पेश नु, صاد ज़ेर सी, नुसी, रा ज़बर रा, नुसीरा, आगे वक्फ, नुसीर, हा पेश हु, शीन
زير شي حوشي را زبر را حوشيرا اگه وف حوشير حا زبر حا ضاد زبر را حضا را زبر را حضارا اگه وف حضر عين زبر ع با زبر با عبا سين زبر سا عبسا اگه وف عبس ذال بيش ذو با زير بي ذوبي حا زبر حا ذوبي حا اگه وف ذوبيح همزة زبر أ ذال زير ذي أذي نون زبرنا أذينا اگه وف أذن همزة زبر أ ميم زبر ما أما را زبر را أمر اگه وف أمر با پیش بو عين زرعي بوعي ثا زبر ثا بوعيث اگه وف بوعيث قاف زبر قا دال زبر دا قدا را زبر را قدر اگه وف قدر با زبر با خا زیر خی بخی لام زبر لا بخیلا اگه وف بخیل فا پیش فو تا زیر تی فوتی حا زبر حا فتیحا اگه وف فتیح نون زبرنا صاد زبر صا با زبر با نصاب اگه وف نصاب میم پیش مو نون زیر نی مونی عین زبر ع منیع اگه وف منیع را زبر را حا زیر حی راحی ميم زبر ما رحيمة اگه وف رحم ها زبر ها لام زبر لا هلا كاف زبر کا هلك اگه وف هلك فا زبر فا ها زير هي فهي ميم زبر ما فهيمة اگه وف فهم شين زبر شا جيم زبر جا شجا را زبر را شجرة اگه وف شجر واو زبر و را زير ري وري ثا زبر ثا وريثا اگه وف وريث ضا پیش ضو لام زير لي ظلي ميم زبر ما ظلم اگه وف ظلم ضاد زبر ضا را زبر را ضرا با زبر با ضرب اگه وف ضرب ها پیش هو دال زیر دی هودی یا زبر یا هودیه اگه وف هودی هودی इसको गलत अक्सर लोग पढ़ते हैं तो हुदिया आगे वफ हुदी ता पेश तू बाजेर बी तुबी आइन जबरआ तुबिआ आगे वफ तुबिع قاف زبرقا बाजेर बी قبي لام زبرلا قبيلة आगे वफ قبيل خا زبر خا را زبر را خرا جيم زبر جا خرج اگه وف خرج خرج كاف زبر کا را پیش رو کرو میم زبر ما کروما اگه وف کروم نون زبرنا عين زرعي نعي ميم زبر ما نعيمة اگه وف نعيم حا زبر حا ميم زير مي حمي دال
زبر دا حمیده اگه وف حمید. همزه زبر جیم زبر جا اجا لام زبر لا اجل اگه وف اجل. شین زبر شا زیر هی شهی. دال زبر دا شهیده اگه وف شهید. جیم پیش جو میم زیر می جومی. عین زبر ع جومیع اگه وف جومیع. طا زبر طا لام زبر لا طلا. با زبر با طلب اگه وف طلب. سین زبر سا لام زیر لی سلی. میم زبر ما سلیمه اگه وف سلیم. فا زبر فا سین زبر سا فسا. دال زبر دا فسد اگه وف فسد. فا زبر فا سین زبر سا فسا. قاف زبر قا فسقا اگه وف فسق. عین پیش عو قاف زیر قی عقی. دال زبر دا عقیده اگه وف عقید. نون زبر نه فا زبر فا نفا. سین زبر سا نفس اگه وف نفس. نون پیش نو شین زیر شی نوشی. را زبر را نوشیرا اگه وف نوشیر. واو زبر و جیم زبر جا وجا. دال زبر دا وجد اگه وف وجد. را زبر را زا زبر زا رزا. قاف زبر قا رزقا اگه وف رزق. ح زبر ح سین زبر سا حسا. دال زبر دا حسد اگه وف حسد. قاف پیش قو را زیر ری قری. همزه زبر قودی اگه وف قری. واو زبر و سین زبر سا وسا. قاف زبر قا وسقا اگه وف وسق. واو زبر و قاف زبر قا وقا. با زبر با وقب اگه وف وقب. شین پیش شو را زیر ری شوری. با زبر با شوریب اگه وف شوریب. ح زبر ح فا زیر فی حفی. ضا زبر ضا حفیظا اگه وف حفیظ. یہ پوری تختی یہ جو مشق ہے تختی نمبر 4 کی ہم نے ہجے اس کے کروا دیے جو مشکل کام تھا. اب بچوں نے یہ کرنا ہے کہ یہ پوری تختی ہجوں اور رواں کے ساتھ پڑھنی ہے. اور جب ہجے ایک بچے کو معلوم ہو جائے تو سمجھ جائے اس کو پہچان ہو گئی. جب پہچان ہو گئی اب پہچان کے اندر روانی اور مضبوطی کیسے لانی ہے وہ روانی کے ساتھ لانی ہے. یہ پوری تختی ہجوں میں بھی پڑھانی ہے اور رواں میں بھی پڑھانی ہے. اور ہجوں میں معیار اگر بلند ہوگا تو رواں اس کے اوپر مبنی ہے. تو لہٰذا ہجوں میں جتنا معیار بلند ہوگا رواں بھی اسی قدر مضبوط اور خوبصورت ہوگی. اب ہم اس کو رواں میں بھی پڑھ لیتے ہیں. ذكر ذكر عدل عدل علم علم ورث ورث رسول رسل غفر غفر أمين أمن رفع رفع إرم إرم نصير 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 حشير حشير
حضر حضر، عبس عبس، ذبح ذبح، أذن أذن، أمر أمر، بعث بعث، قدر قدر، بخل بخل، فتح فتح، نصب نصب، منع منع، رحم رحم، هلك هلك، فهم فهم، شجر شجر، ورث ورث، ظلم ظلم، ضرب ضرب، هدي هدي، طبع طبع، قبل قبل، خرج خرج، كرم كرم، نعم نعم، حمد حمد، أجل حمد أجل أجل، شهد شهد، جمع جمع، طلب طلب، سلم سلم، فسد فسد، فسق فسق، عقد عقد، نفس نفس، نشر نشر نشر، وجد وجد، رزق رزق، حسد حسد حسد، قرئ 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 قرئ، وسق وسق، وقب وقب، شرب شرب، حفظ حفظ.